السلام علیکم، میں ہوں شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیسے۔ اور اس ویڈیو میں آپ کو خمیس مشیت لے کے چلتا ہوں سعودی عرب میں، جہاں پر موسلا دھار بارشوں اور ژالہ باری نے توبہی مچا دی ہے، ایک سیلاب جیسی کیفیت پیدا کر دی ہے۔ جمعہ کو موسلا دھار بارش اور ژالہ باری سے بعض مکانات میں پانی بھر گیا، سڑکوں پر پانی کھڑا ہو گیا۔ ژالہ باری سے موسم میں خنکی پیدا ہوگی۔ اسیر ریجن میں شہری دفاع کے ترجمان کرنل محمد العاصمی نے یہ بتاتے ہوئے واضح کیا کہ بہت ساری گاڑیاں سیلاب میں گھر گئیں۔ سب سے زیادہ الرسراس محلہ متاثر ہوا۔ تمام متعلقہ اداروں کے اہلکار شہریوں کی مدد کے لیے دوڑ پڑے۔ محلے میں بارش کی نکاسی والا نالا بند ہو جانے کی وجہ سے مسائل پیدا ہوئے۔ العاصمی نے بتایا کہ خمیس مشیت کی بلدیہ کے افسران سے ربط و ضبط پیدا کر کے مسائل حل کر لیے گئے۔ بجلی کے اہلکاروں سے بھی رابطہ کیا گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ تاہم ایک خطرناک سیلاب کی کیفیت پیدا ہو چکی ہے۔ آپ ویڈیو مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیسے۔ ہماری مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ابھی سبسکرائب کے بٹن کو کلک کیجئے اور دیکھتے رہیے یہ کیسے۔